بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات میں ہوں رابع عثمان اور آپ سب کو السلام علیکم اسلامی سال کا آغاز محرم الحرام سے ہوتا ہے یہ مہینہ ان چار حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے جن کا ذکر قرآن کریم میں آیا ہے محرم کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں کئی تاریخی واقعات رونما ہوئے جن میں سے سب سے نمایاں کربلا کا پیش خیمہ یعنی امام حسین رضی العالیٰ عنہوں کی ہجرت اور یزید کی بیت سے انکار کا آغاز بھی شامل ہے ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو برائے مہربانی ہمارا چینل رابعہ عثمان اسلامک ٹاکس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو کی نوٹیفیکیشنز آپ کو مل سکیں ہجرت کے اکسٹھویں سال اسلامی تاریخ کا ایک انتہائی دکھ بھرا اور تاریخی مہینہ شروع ہوا یزید بن معاویہ تخت خلافت پر بیٹھ چکا تھا وہ ایک ظالم فاسق اور عیاش حکمران تھا اس نے تمام مسلمانوں سے بیعت لینا شروع کی مگر مدینہ المنورہ میں موجود حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیعت کرنے سے انکار کر دیا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانتے تھے کہ اگر وہ یزید جیسے فاسق حکمران کی بیعت کر لیتے ہیں تو قیامت تک کے لیے ظلم و فتنہ کو سند جواز مل جاتی اس لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا گھر شہر سب کچھ چھوڑ کر حق کے علم کو بلند رکھنے کا عزم کیا جب کوفہ والوں کو معلوم ہوا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کی بیعت نہیں کی تو انہوں نے ہزاروں خطوط لکھ کر امام حسین کو کوفہ آنے کی دعوت دی اور وعدہ کیا کہ وہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے وفادار رہیں گے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو کوفہ بھیجا تاکہ حالات کا جائزہ لیں مسلم کوفہ پہنچے لوگوں نے ان کی بیعت کی مگر جیسے ہی ابن زیاد کوفہ کا گورنر بنا اس نے ظالم اور جبر سے لوگوں کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا یہاں تک کہ مسلم کو شہید کر دیا گیا جب امام حسین رضی اللہ عنہ کو مسلم کی شہادت کی خبر ملی تو آپ رضی اللہ عنہ پہلے ہی کوفہ کے رستے پر تھے راستے میں مختلف قبائل نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکا کہا کہ کوفہ کے حالات سازگار نہیں واپس چلے جائیں مگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگرچہ مجھے شہادت نظر آ رہی ہے لیکن میں ظلم کے خلاف آواز بلند کرنے نکلا ہوں بلا آخر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے بہتر وفادار ساتھیوں کا قافلہ یکم محرم الحرام کو سرزمین کربلا پہنچا یکم محرم اکسٹھ ہجری کو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قافلہ دریائے فرات کے قریب اترا امام نے اس جگہ قیام فرمایا یزیدی لشکر کی کمان عمر بن سعد کے پاس تھی وہ بھی کربلا پہنچا اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغام بھیجا کہ یا تو بیت کر لیں یا لڑائی کے لیے تیار رہیں اس دن کربلا میں خوف و خاموشی کا عالم تھا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خیمے نصب کروائے اہل بیت کے بچوں عورتوں جوان سب اس ریتیلی زمین پر بس گئے ایک طرف بہتر وفادار دوسری طرف ہزاروں کا لشکر یکم محرم کی رات امام حسین رضی العالیٰ عنہ سجدے میں گرے اور فرمایا یا اللہ تو جانتا ہے کہ میں نے تیری رضا کے لیے یہ سب کچھ چھوڑا اپنا وطن اپنا مال اپنے پیارے بس تو راضی ہو جا یہ رات دعاؤں اور عبادت میں گزری امام رضی اللہ تعالیٰ انہوں کے چہرے پر سکون تھا گویا وہ شہادت کو خوش آمدید کہہ رہے تھے یکم محرم ہمیں یاد دلاتی ہے کہ حق کے راستے پر چلنے کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ظلم کے خلاف پہلا قدم اسی دن اٹھایا اگرچہ مارکہ آشورہ عاشورہ دسویں محرم کو ہوا مگر قربانی اور حق کے علم کی بنیاد یکم محرم کو ہی رکھ دی گئی تھی یکم محرم صرف اسلامی سال کا آغاز نہیں بلکہ قربانی استقامت اور حق کے لیے کھڑے ہونے کی عملی داستان کا آغاز ہے امام حسین رضی العالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں نے اس دن سے جو سفر شروع کیا وہ رہتی دنیا تک حریت اور صداقت کی علامت بن گیا ناظرین اسی امید کے ساتھ اجازت دیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی اسلامی تاریخی اور تحقیقی ویڈیو کے ساتھ دیکھتے رہیں رابعہ عثمان اسلامی چینل اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو